आज रबीउल अव्वल की 13 और 14 अल्लाह वालों दूसरी जुमेरात और जुमातुल मुबारक के अजीम व शान दिन बस या रहमानू, जो कि अल्लाह पाक का मुबारक नाम है जिसकी रहमत, नरमी और मेहरबानी अल्लाह वालों तमाम आलम इस्लाम के लिए है, तमाम इंसान के लिए है। क्योंकि जब तक हम लोग अल्लाह वालों इंतकाल नहीं कर जाते, हम पर तौबा का दरवाजा भी खुला रहता है, हम पर अल्लाह वालों रब की रहमतें भी मूसलाधार बारिश की तरह बरस रही होती हैं। तो आज आप लोग रबीउल अव्वल की दूसरी जुमेरात को भी ये अमल पढ़ सकते हैं और दूसरे जुमातुल मुबारक के दिन भी ये अमल पढ़ सकते हैं। या रहमानू का साथ में 4 आयतों पर मुश्तमिल सूरत सूरह इखलास, जिसकी तासीर और ताकत ये है कि अगर कोई बंदा सूरह इखलास पढ़ ले तो उसको 10 सिपारों का सवाब मिल जाता है। और अगर इस सूरत को अल्लाह वालों 3 बार पढ़ लिया जाए तो एक मुकम्मल कुरान करीम खत्म करने का सवाब मिल जाता है। और जब यही अमल जुमातुल मुबारक के दिन पढ़ा जाता है तो इसकी कदर व कीमत इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि अल्लाह वालों अल्लाह पाक हमारी मुश्किलात परेशानियां दूर कर देता है, तंगदस्तियां खत्म कर देता है, परेशानियां मिटा देता है। आज अल्लाह पाक से करोड़ों भी मांगना चाहते हो तो मांगो, अल्लाह पाक देगा। रब की बादशाहत और रब की रबूबियत का तकाजा ही यही है कि हम लोग अल्लाह पाक से सवाल कायम करें, अल्लाह पाक से मांगे। हमारा अल्लाह पाक हमें अता करेगा, हमें नवाजेगा, हमें बार बार हमारी गलतियों पर अल्लाह पाक अता करता है, बार बार परेशानियों पर भी हमें नवाज देता है, हमारे गुनाहों पर फौरन पकड़ नहीं करता, लेकिन अल्लाह वालों हमें अता लाजमी फरमाता है। ये रब की बहुत बड़ी शान करीमी है, ये अल्लाह पाक का बहुत बड़ा फजल और करम है। तो लिहाजा आज ये अमल लाजमी रबीउल अव्वल की 13 तारीख दूसरी जुमातुल मुबारक के दिन पढ़ लें, यानी कि दूसरी जुमेरात को भी पढ़ सकते हैं और जुमे के दिन भी पढ़ सकते हैं। दोनों दिन आपके पास मौजूद हैं, जब पढ़ेंगे आपको फायदा होगा। सूरह इखलास जब नाजिल हुई तो कुफार कह रहे थे कि अपने अल्लाह का तारुफ बताओ, इसलिए अल्लाह पाक को ये सूरत इतनी महबूब है। और पूरी दुनिया में सूरह फातिहा के बाद सबसे ज्यादा अगर किसी सूरत की तिलावत की जाती है या वज़ाइफ किए जाते हैं तो वो सूरह इखलास ही है। तो अल्लाह वालों ये वो सूरत एक तो घर के बच्चों को ये याद होती है और ये अमल इतना आसान है कि घर का कोई छोटा भी हो तो वो भी इस अमल को पढ़ ले, बहुत फायदे हासिल होंगे। माएँ बेटों के लिए पढ़ सकती हैं, बहनें भाई के लिए पढ़ सकती हैं, बाप के लिए पढ़ सकती हैं। यानी ये जो अमल है ये मोहब्बतें लेकर आता है, घर में से तंगदस्तियाँ, परेशानियाँ, रुकावटें सब मिटा देता है, नजर बद खत्म कर देता है। तो अल्लाह वालों ये अमल, ये वजीफा हर घर की ज़रूरत है, क्योंकि हर घर में मुश्किलात परेशानियों का तसलसल चल ही रहा है। तो आप लोग ये अमल लाजमी पढ़कर देखिएगा, क्योंकि इस अमल को पढ़ते ही आपके घर वालों के हालात भी बदल जाएंगे, आपकी तंगदस्तियाँ, आपकी परेशानियाँ, आपकी बेबसियाँ सब अल्लाह वालों ख़त्म हो जाएंगी। ये इतना बड़ा अमल है। तो आप लोग खुद भी इस वजीफे को पढ़े सवाब की नीयत से, दोस्त अहबाब तक जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। आप लोग दुनिया जहान के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से भी आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माह रबीउल अव्वल की 13 तारीख आ जाए या 14 तारीख आ जाए, यानी दूसरी जुमेरात को भी ये वजीफा पढ़ सकते हैं और दूसरे जुमातुल मुबारक के दिन भी आप लोग ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, जगह की कोई कैद नहीं है, पढ़ना जरूर है, छोड़ना नहीं है। अल्लाह वालों निहायत अजीम व शान अमल है और बहुत मुकद्दस घड़ियां हैं। ये जो घड़ियां मैं आपको बता रहा हूं ना, रबीउल अव्वल की 13 तारीख और 14 तारीख दूसरी जुमेरात और जुमे का दिन, ये दोनों दिन मुजर्रिब दिन हैं। अगर बेरोजगार हैं तो रोजगार के लिए इस वजीफे को पढ़ लें, तंगदस्त हैं तंगदस्ती से निजात के लिए पढ़ लें, अपने मामलात में बेहतरी के लिए पढ़ लें, मकरूज हैं कर्ज से अदायगी चाहते हैं तो कर्ज से मुकम्मल खुलासी के लिए भी ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। आपके तमाम मसलों का हल इस अमल के अंदर, इस वजीफे के अंदर छुपा हुआ है। तो दोस्तों लाजमी ये अमल पढ़ें, क्योंकि आपकी मुश्किलात भी खत्म होंगी, आपकी तंगदस्तियां भी दूर होंगी, आपके मामलात में भी बेहतरियां आ जाएंगी। तो अल्लाह वालों आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अल्लाह वालों अमल किस तरीके से पढ़ना है
یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا، لیکن اس سے پہلے آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنی ہے، کیونکہ دیکھیں اللہ والوں، جو ہم دعائیں کرتے ہیں یہ رب کی بارگاہ میں پیش کی جاتی ہیں، فرشتے لے کے جاتے ہیں، اور اگر کسی ایک کی آمین بھی اللہ پاک کو پسند آ گئی تو سب کا بیڑا پار ہو جاتا ہے۔ تو ایک محبت والا ذریعہ بھی ہے کہ ہم سب مسلمان ایک ساتھ مل کے دعا کریں، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں، رب کی بارگاہ میں التجا کریں، تو رب کو یہ ادا بھی پسند آتی ہے۔ تو اللہ والوں آئیں ایک بار ثواب کی نیت سے آمین بھی آپ لوگوں نے ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان اور رحیم کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے حبیب سے محبت کا واسطہ۔ آج ماہ ربیع الاول کی 13 اور 14 تاریخ کا واسطہ، ہم سب کی پریشانی، ہم سب کی بے بسی، ہم سب کی لاچاری، ہم سب کی بے بسی میرے مولا اپنے فضل سے، اپنے کرم سے دور کر دے۔ میرے مولا ہم سب پر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما۔ میرے مولا ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمیں 5 وقت کی نماز تکبیر اولا کے ساتھ امام کے پیچھے پہلی صف میں کھڑے ہو کر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے میرے مالک، اے بادشاہوں کے بادشاہ، ہماری پریشانیاں تو جانتا ہے، ہمارے جو دل میں ہیں وہ تیرے علم میں ہیں۔ میرے مولا ہم پر اپنے فضل والا، اپنے رحم و کرم والا معاملہ فرمانا۔ میرے مولا تجھے واسطہ ہے اس پیارے مقدس مہینے کا، جس مہینے میں تو نے سب سے پیاری نعمت اپنے پیارے حبیب کو بھیجا۔ میرے مولا ہمیں اس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اور تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ ہماری تمام پریشانیاں ختم کر دے، ہماری تمام بے بسیاں ختم کر دے، ہمارے رزق کو وافر مقدار میں بڑھا دے۔ میرے مولا اگر کسی سے محبت ہمیں ہو گئی ہے، ہمارے دل میں تو نے کسی لڑکی کی چاہت ڈال دی ہے، یا کسی لڑکی کے دل میں اس لڑکی کی چاہت ڈال دی ہے، تو میرے مولا جو تو نے قانون بنایا نکاح کا، اس کے ذریعے ہمیں اپنی خواہش پوری کرنے والا بنا دے، نکاح میں آسانی عطا فرما۔ میرے مولا ایمان کو مضبوط کر دے، شہادت کی موت عطا فرما، عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرما، حج کرنے کی سعادت اپنے گھر والوں کے ساتھ عطا فرما۔ میرے مولا جو مانگا عطا فرما، جو نہ مانگ سکے حق میں بہتر و عطا فرما۔ امت محمدی کی خیر فرما، ہم سب کی بخشش و مغفرت فرما، ہمیں قبر کے عذاب سے بچا، منکر نکیر کے سوالات میں آسانی عطا فرما، عصر کے وقت کو پہچاننے کی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شناخت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا ہمیں قبر میں بھی کھڑے ہو کے نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، نبی پاک کا پڑوس عطا فرما۔ میرے مولا ہم پر رحمت کر دے، ہم پر کرم کر دے، اور جو بندہ بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے خاص طور پر اس کی کامل مغفرت فرما دے، اس کے قرضے غیب سے اتار دے، اس کی پریشانیاں غیب سے ختم کر دے، اس کی بیماریاں لاچاریاں نظر بد جلا دے۔ میرے مولا جتنے بھی لوگ دعا مانگ رہے ہیں ان سب کا علاج شروع کر دے، ان سب کا روحانی علاج اپنے فضل سے فرما دے، اپنے رحم سے فرما دے، اپنے کرم سے فرما دے۔ ان کی نظر بد، ان کے کمر کے درد، ان کے سر کے درد، ان کے پیٹ کے انفیکشن، ان کے معدے کے انفیکشن، ان کے دل یعنی کہ بی پی کی بیماری، ان کی شوگر کی بیماری جڑ سے ختم کر دے۔ جو موٹاپے میں شکار ہو چکے ہیں ان کا موٹاپا ختم کر دے۔ میرے مولا ہم سب کو اپنی نعمتیں کو شکر ادا کرنے والا دل اور زبان عطا کر دے، ہمارے ایمان کو مضبوط کر دے، ہماری زبان کو اخلاق سے پر کر دے۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ ایک بار کومنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو لاکھوں لوگوں تک چلی جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ جائے، تو اللہ والو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا، ہم سب کے لیے آسانی ہو جائے گی، ہم سب کے لیے رب کی رحمتیں ظاہر ہو جائیں گی۔ تو لہٰذا لازمی آپ لوگوں نے دعاؤں میں شرکت کرنی ہے، اور آپ لوگ کومنٹ سیکشن میں اپنا نام بھی لکھ سکتے ہیں، اگر کوئی مسئلہ ہے تو وہ بھی بیان کر سکتے ہیں، انشاءاللہ دعاؤں میں شامل کیا جائے گا، روحانی علاج بھی کیا جائے گا۔ اللہ والو ماہ ربیع الاول کی 13 اور 14 تاریخ کو یعنی دوسری جمعرات اور جمعۃ المبارک کے دن جو عمل پڑھنا ہے اس کی ترتیب کو سماعت کر لیں، جب بھی وقت ملے، جب بھی موقع ملے، دونوں دن آپ کے پاس موجود ہیں۔
दोनों दिन 13 तारीख को भी पढ़ सकते हैं और 14 तारीख को भी पढ़ सकते हैं, दोनों दिन आपके पास मौजूद हैं। बस आप लोगों ने बावजू होना है। कोशिश करें एक मुट्ठी चावल के दाने आप लोगों को कहीं से मिल जाए, या फिर बाजरा मिल जाए, या फिर चीनी। बस देखें परिंदों को डालना है ताकि सदका आप लोगों का हो जाए। कुछ नहीं तो 100-50 रुपए का कहीं जो है करीब में कोई दुकान है तो वहाँ से जो है कलेजी वगैरह ले लें, तो उस पर भी ये अमल हो जाएगा। वरना कुछ रकम अल्लाह की राह में सदका कर देंगे तब भी ये वजीफा हो जाएगा। अब आप लोगों ने पानी का गिलास भी लाजमी रखना है, क्योंकि पानी के गिलास पे हम दम करके उस पानी को पिएंगे ताकि इस अमल की रूहानियत पानी के अंदर चली जाए और पानी के जरिए आपके जिस्म में वो तमाम रूहानियत उतर जाए। तो अल्लाह वालों, बावजू होकर मसल्ले में बैठ के सबसे पहले आप लोगों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप लोग सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। मैं यही कहूँगा कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, क्योंकि ये रबीउल अव्वल का महीना है जो कि नबी पाक की विलादत का महीना है, जश्न वाला महीना है। तो इस महीने में दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ना चाहिए, जो कि नमाज में पढ़ना फ़र्ज करार दिया गया है, और कुरान में भी दुरूद इब्राहिमी ही हमें मिलता है। तो एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने ख़ास मकसदों की नियत करनी है। हर बंदे का मकसद अलग है, हर बंदे की हाजत अलग है। कोई रिस्क के लिए परेशान है तो कोई मालो दौलत के लिए परेशान है। अल्लाह वालों, हर बंदे की परेशानियां अलग अलग हैं, हर बंदों के मसाइल अलग अलग हैं, सब लोगों की तकलीफ़ें अलग अलग हैं। कोई किसी से मोहब्बत कर रहा है, चाहता है कि मेरी पसंद की शादी हो जाए, फला घर में मेरा रिश्ता हो जाए, फला लड़की मेरे निकाह में आ जाए, या फिर कोई लड़की चाहती है कि फला लड़के से मेरी शादी हो जाए, वो मेरे जो है वो निकाह में आ जाए ताकि मेरी ज़िंदगी अच्छी गुजरे, बाइखलाक इंसान के साथ गुजरे। तो अल्लाह वालों, लाजमी आप लोगों ने इस अमल को आज रबीउल अव्वल की चाहे तो 13 तारीख को पढ़ लें और चाहे तो 14 तारीख को पढ़ लें, दोनों दिन आपके पास मौजूद हैं। लाजमी आप लोगों ने इस अमल, इस वजीफे को पढ़ना है। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि पानी का गिलास ज़रूर रखिएगा अपने साथ, और सदक़े के लिए भी कुछ ज़रूर रखिएगा। अब अपने ख़ास मकसद को जहन में रख के फौरी तौर पर एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। अब आप लोगों ने पहले नंबर पे क्या करना है, आप लोगों ने पहले नंबर पर या बासितू पढ़ना है। अल्लाह वालों, या बासितू ये रब का बहुत ही खास नाम है, बहुत ही मुबारक सिफ्त है जो मैं आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ, जिसकी बरकत से आज आपकी तमाम हाजात, तमाम मुरादें मिनटों में पूरी हो जाएंगी। नहीं यकीन आए तो बेशक वजीफा करके देख लीजिएगा, ये गारंटी वाला अमल है। आप इधर वजीफा मुकम्मल करेंगे और उधर आपकी हाजतें पूरी हो जाएंगी इंशाअल्लाह। दोस्तों, या बासितू के महीने हैं कुशादगी अता करने वाला, फैलाने वाला, दिलों को वुसअत देने वाला, रिस्क में इजाफा करने वाला। अल्लाह वालों, इस अमल की बरकत से आपके रिस्क में कुशादगी होगी और आपकी जिंदगियों में आसानियां आ जाएंगी, आपकी जिंदगी पुरसुकून हो जाएगी। जो लोग अपनी जिंदगी से थक चुके हैं, हार चुके हैं, अगर आपको अपनी जिंदगी तंग लगने लगी है, रास्ते बंद नजर आते हैं, दुआएं कबूल नहीं हो रही, तो बस अल्लाह को इस नाम से पुकारो, या बासितू से पुकारो, क्योंकि ये वही नाम है जो खाली झोलियां रहने नहीं देता, आपके झोलियां भर भर के अता करता है, रिस्क तो छप्पड़ फाड़ कर अता होता है। अल्लाह वालों, जो तंग दिलों को खोलकर राहत भरता है, ये वो नाम है। अगर आप मौत को तरजीह दे रहे हैं, खुद को बंद गली में महसूस कर रहे हैं, कर्ज बहुत ज्यादा ऊपर चल गया है, बेबसी का आलम है, तो या बासितू को पढ़ना हर मसले का हल है। या बासितू ये वो खास नाम है, ये वो खास सिफ्त है जो अल्लाह पाक को बेहद महबूब है। और जो भी इस खास सिफ्त को पढ़ता है, जो भी या बासितू को पढ़कर मदद तलब करता है, उसकी मदद की जाती है, उसके लिए आसानियां हो जाती हैं। मैं अपनी तमाम बहनों भाइयों से हाथ जोड़कर गुजारिश करता हूं कि आज मेरे बताए गए तरीके से
اس عمل کو کرنے کی دیر ہے۔ انشاءاللہ یہ عمل آپ کی زندگی کو چار چاند لگا دے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ جلد از جلد ترقی کر جائیں، ہر چیز آپ کے حق میں ہو جائے، کامیابیاں آپ کے قدم چومیں، آپ امیر و کبیر ہو جائے، تو آج آپ نے یا باسطو کا یہ وظیفہ اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے سے لازمی کرنا ہے۔ اللہ والوں، یہ صرف 1 سے 2 منٹ کا عمل ہے، 1 منٹ کا عمل ہے، آج آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ دے گا۔ جب آپ کا دل غم سے بھرا ہو، امید ختم ہو رہی ہو، تب یا باسطو کا ورد دل پر نور اور سینے کو وسعت دیتا ہے۔ اللہ والوں، یہ نام، یہ عمل ایسی روحانی قوتیں بیدار کرتا ہے جو رکی ہوئے کاموں کو یقین کرے فوری طور پر پورے کر دیتی ہیں۔ خاص طور پر یہ عمل میری بہنوں کے لیے ہے جو رشتوں کے لیے پریشان ہیں، یا پھر رشتہ ہو گیا ہے، شادی کے اسباب نہیں بن پا رہے، شادی میں رکاوٹیں آ رہی ہیں، پیسوں کی قلت ہے، کمی ہے، یا پھر گھر میں لڑائی جھگڑے بہت ہو رہے ہیں، شوہر دوسروں کی باتوں کو ترجیح دیتا ہے، آپ کی بات نہیں مانتا، تو پھر یہ اس عمل سے یا باسطو کے وظیفے سے یقین کرے تڑپنے والی محبت پیدا ہوتی ہے اور شوہر کی توجہ بھی نصیب ہوتی ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا باسطو 1 بار ہو گیا، یا باسطو 2 بار ہو گیا، یا باسطو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا باسطو کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، 11 ٹائمز 11 بار پڑھنا ہے۔ کے بعد پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ یہ وظیفہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا عمل ہے۔ اس کی ایک تسبیح پڑھی جائے گی، اور اس آیت کو پڑھنے کا کیا کمالات ہیں، اس کلمے کو پڑھنے کے کیا معجزات ہیں، اگر آپ کو پتہ چل جائے، یقین کریں آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ یہ تسبیح لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی، یہ دین اسلام کی بنیاد بھی ہے، یہ مومنوں کی معراج بھی ہے، اللہ کی لاڈلی تسبیح بھی ہے۔ جب کوئی بندہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، جب کوئی بندہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتا ہے، اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں، تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ اے فرشتوں گواہ رہنا، میں نے اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کیا، میں اس بندے سے راضی ہوں، یہ جو مانگتا ہے، جتنا مانگتا ہے، جیسا مانگتا ہے، اس کی ہر حاجت کو پورا فرما دو، اس کے منہ سے نکلی ہر دعا کو قبول فرما لو۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ کی تسبیح اتنی طاقتور ہے کہ اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے پوچھا، یہ اللہ کے 99 نام ہیں، قرآن مجید میں 6666 کم و بیش آیتیں ہیں، ان سب میں سے سب سے زیادہ افضل ذکر کون سا ہے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا یہ ترازو کے 2 پلڑے ہیں، ایک پلڑے میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی تسبیح رکھ دیں، اور دوسرے پلڑے میں تمام تسبیحات اللہ پاک کے 99 صفت بھی اور بھی جتنی کثرت ہے ان سب کو رکھ دیا جائے، پھر بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی تسبیح طاقت میں بھی بھاری ہوگی، وزن میں بھی بھاری ہوگی، فضیلت میں بھی بھاری ہوگی، اور قبولیت میں بھی بھاری ہوگی۔ اللہ والوں، آج رب کو مرانے کا راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں، اس تسبیح سے اللہ پاک راضی ہو جائے گا، اللہ پاک آپ کے اوپر رحمت کی نظر کریں گے اور نظر رحمت کریں گے۔ آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو پڑھ لیں، اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اب تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ اللہ والوں، یہ سورت قل هو اللہ ہے، اس سورت کو سب سے زیادہ پڑھا جاتا ہے۔ سورہ فاتحہ کے بعد اگر کوئی سورت زیادہ پڑھی جاتی ہے وہ سورہ اخلاص ہے، اور آج سورہ اخلاص کا وہ عمل دے کر جاؤں گا جس کو پڑھنے سے آپ پر اگر کروڑوں کا قرض ہے تو وہ بھی اتر جائے گا۔ دیکھیں، غیب سے اسباب بننا شروع ہو جاتے ہیں، غیبی اسباب بننا شروع ہو جاتے ہیں، اور یہ تسبیح، یہ سورت رب کی لاڈلی ہے۔ دیکھیں، اللہ رب العالمین کا تعارف ہی یہ سورت ہے۔ جب منافقین نے پوچھا کہ رب جو ہے وہ کون ہے، کس حال میں ہے، تو اللہ پاک نے اس پوری سورت کو نازل کر کے بتا دیا کہ
کہ اس سورت کی جو نسبت ہے وہ میری طرف ہے۔ تو دوستوں آج آپ لوگوں نے سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ ایک بار ہو گیا۔ اسی طریقے سے پھر دوبارہ پڑھیں گے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ دو بار ہو گیا۔ اسی طریقے سے آپ لوگ پڑھیں گے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے صرف 100 مرتبہ اللہ والوں 100 مرتبہ ایک تسبیح سورہ اخلاص کی آپ لوگوں نے پڑھنی ہے۔ اور اگر اس سورت کو 3 بار پڑھا جائے نا تو ایک مکمل قرآن کریم پڑھنے کا ثواب مل جاتا ہے۔ اور اللہ والوں یہ آج کا تو بہترین وظیفہ ہے۔ اب سورہ اخلاص آپ لوگوں نے پڑھ لی اللہ والوں 100 بار ایک تسبیح کی صورت میں 100 ٹائم سورہ اخلاص پڑھ لی۔ اب آپ لوگوں نے آخر میں کیا کرنا ہے اللہ والوں، آج کا مجرب وظیفہ، آج کا خاص وظیفہ جو کہ یا رحمانو ہے۔ یا رحمانو اللہ پاک کا مبارک نام ہے، بابرکت نام ہے، رحمت والا نام ہے۔ آپ لوگ یہ نام ربیع الاول کی اللہ والوں آپ لوگ 13 تاریخ دوسری جمعرات کے دن بھی پڑھ سکتے ہیں اور 14 تاریخ دوسرے جمعے کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جب وقت ملے، جب موقع ملے، آپ اس عمل اس وظیفے کو پڑھ کر اپنی قسمت کو 4 چاند لگوا لیں۔ مجرب کلمات ہیں، خاص کلمات ہیں، آپ لوگ لازمی اس عمل کو پڑھیں کیونکہ اللہ والوں بہت خاص عمل ہے۔ یہ عمل ربیع الاول کی دوسری جمعرات کو بھی پڑھ سکتے ہیں، لازمی دوسرے جمعے کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ لوگ لازمی اس عمل کو پڑھیں۔ پڑھنا کس طریقے سے ملاحظہ کیجئے گا، یا رحمانو ایک بار ہو گیا، یا رحمانو 2 بار ہو گیا، یا رحمانو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا رحمانو کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، صرف 200 بار، 2 تسبیحات 200 ٹائمز 200 بار آپ لوگوں نے یا رحمانو کو پڑھنا ہے۔ پھر پانی کے گلاس پر پھونک مار دیں، دم کر دیں، چاول چینی جو بھی ہے اس پر بھی پھونک مار دیں، دم کر دیں۔ اب اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا، تو یہ آپ کا عمل ہو جائے گا، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اللہ والو عمل آپ لوگوں نے کر لیا، وظیفہ آپ لوگوں نے پڑھ لیا۔ اب دعا آپ لوگوں نے ایک بڑے اچھے اور جامع انداز میں مانگنی ہے کیونکہ دیکھیں دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ دعا اللہ رب العالمین کے بے پناہ قریب لے جاتی ہے، ہماری تکلیف اور دکھوں کو دور کر دیتی ہے۔ پہلے تو پانی کے گلاس کو پی لیں جس پہ دم کرا ہے، صدقہ بعد میں کیجئے گا، پہلے دعا مانگ لیں اس کے بعد صدقہ کر دیجئے گا، پرندوں کو ڈال دیجئے گا، صدقہ ہو جائے گا۔ ورنہ کچھ رقم اگر رکھیے تو وہ بھی آپ غریبوں کو دے کے صدقہ آپ کا ایسا بھی ہو جائے گا۔ دعا کھل کے مانگیں۔ یہ ربیع الاول کی 13 اور 14 تاریخ بڑی مجرب تاریخیں ہیں، بہت ہی خاص دن ہیں۔ دوسری جمعرات کو بھی عمل پڑھ سکتے ہیں، دوسرے جمعے کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ زیادہ پریشان ہے دونوں دن پڑھ لیں، بہت زیادہ پریشان ہے تو ہر نماز کے بعد پڑھیں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کو ہو گئی، اللہ پاک اپنے شان خدائی کے ساتھ معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔